السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ لوگ ٹھیک ہی ہوں گے۔ تو سین کچھ ایسے ہیں کہ آج ہم جا رہے ہیں ڈینگان برگڑی، غلام محمد برگڑی کے گاؤں میں ایک خوبصورت سی حویلی ہے بھیا، تو وہاں جا رہے ہیں اور سین وہیں والے ہیں اور ابھی جا رہے ہیں، ٹھیک ہے بھیا؟ Peace.